ان کے قدموں کے نشانوں کو دیکھو۔ جناب سیدنا اسماعیل علیہ السلام وعلا نبینا اما جان صفا مروہ پر اپنے قدم رکھتے رکھتے سات چکر پورے کر کے امت کے لیے اللہ کی نشانیاں بناتے بناتے واپس پلٹ رہی ہیں۔ اللہ کے نبی نے سوچا ماں آ رہی ہے پانی نہیں ملا اور میں تو نبی ہوں نا، تو پانی کوئی مشکل بات ہے؟ توجہ نہیں ہے، پانی کیا مشکل بات ہے؟ ابھی میرا بچپن ہے، میں بچہ ضرور ہوں، معصوم ضرور ہوں، مگر مجبور تو نہیں ہوں نا۔ اور یہاں بھی میں فرق عرض کر دوں، بچہ بھی معصوم، نبی بھی معصوم۔ بچے کی مجبوری یہ ہے کہ وہ کچھ کرنے کی قدرت نہیں رکھتا، نہ بیٹھ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ کھڑا ہو سکتا ہے، نہ کھا سکتا ہے، نہ پہن سکتا ہے، لیکن ادھر نبی ہے، معصوم ضرور ہے، اس لیے نہیں کہ کچھ کر نہیں سکتا، اس لیے کہ اس کی فطرت میں معصومیت رکھ دی گئی ہے۔ اب نبی نے سوچا کہ ماں آ رہی ہے واپس، پانی نہیں ملا، تو ماں کو تو خوش کرنا چاہیے نا۔ سوچا چلو آج پاؤں ہی ہلا لیتے ہیں، اب ماں بالکل قریب، نبی نے اپنے پاؤں کی ایڑی کو ہلایا، زمین نے سینہ چاک کر کے نبی کے قدموں میں پانی اڈیل دیا۔ پانی بھی وجد میں ہے، پانی بھی وجد کی کیفیت میں ہے، نبی کے قدموں کو چومنے کا موقع جو مل رہا ہے، ہر قطرہ بے قرار ہے کہ مجھے موقع مل جائے نبوت کے فیضان کو اپنا مقدر بنانے کا، مجھے موقع مل جائے۔ اب یہ پانی ابل رہا ہے، ادھر سے سیدہ حاجرہ تشریف لے آئیں، پانی کو دیکھا، فرمایا زم زم، جب تو آئی گیا ہے تو اب جا کہاں رہا ہے؟ تیرا ٹھکانہ تو یہی ہے۔ لیکن میں جو بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں تھوڑی سی اور رہتی ہے۔ نبی نے پاؤں ہلایا، پانی آ گیا، نبی کی ماں نے حکم دیا، پانی رک گیا۔ یہ پانی چلتا بھی اللہ کے حکم سے ہے، یہ پانی رکتا بھی اللہ کے حکم سے ہے، لیکن اللہ جب کسی لب پہ بولنے لگ جائے تو گفتائے او گفتائے اللہ بود، گرچہ از حلقوم عبداللہ بود۔ آج پانی پابند ہے، اللہ کے حکم کو ماننے والا اللہ کا حکم ہی تو مان رہا ہے، لیکن میں نے سوال کر دیا، مولا اس پانی کا قصور کیا ہے؟ اس نے تیرے نبی کا اکرام کیا، اس نے تیرے نبی کے قدموں کو بوسے دیے، اس نے تیرے نبی کی ماں کا اکرام کیا، ٹھہر گیا، پانی چلتا رہے تو پاک رہتا ہے،
رک جائے تو جوہر بن جاتا ہے۔ مولا اس پانی کا قصور کیا ہے؟ فرمایا تو نہیں سمجھتا، اس پانی کا ہم نے شان بڑھا دیا ہے۔ اب اس کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، اب لے جانے والے ہزاروں روپے لگا کر آ کر لے جائیں۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اس پانی کی شان ہم نے یہ بنا دی ہے کہ اسے پینے والے پہلے اس کو اٹھ کر سلام کریں گے، اس کا احترام کریں گے۔ درود و سلام پڑھنے والوں فخر کرو، ناز کرو۔ درود و سلام پڑھتے ہوئے حالت قیام بنانے والوں اپنے عقیدے پر ناز کرو، فخر کرو۔ پانی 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 پانی، ارے یہ پانی ہے، پینا ہے حضور، زمزم کیوں نہیں پینا؟ اچھا پھر سٹینڈ اپ، کھڑے ہو جاؤ، ذرا منہ بھی کعبے کی طرف کر لو۔ مولا نماز تو نہیں پڑھنے لگے؟ فرمایا نماز سے کم بھی نہیں ہے۔ حضرات گرامی، میں یہ عرض کر رہا تھا، ایک ہے اللہ کا چناؤ، سبحان اللہ، اب اللہ نے اپنے نبی کو بھی حق دیا، تم بھی چنو۔ اب جو بات میں کرنے جا رہا ہوں بڑی اہم ہے، اور یہی میری گفتگو کا خلاصہ ہے۔ اللہ نے نبیوں کو چنا، رسولوں کو چنا، اب جنہیں اللہ نے چنا انہیں شانیں بھی دی، انہیں عزتیں بھی دی، انہیں اکرام بھی دیا، انہیں احترام بھی دیا۔ اور دیکھیے قرآن کا وہ حصہ پڑھیے، وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، اور آخری حصے پر بھی غور کیجئے، وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، لَا يَعْلَمُونَ، پرلے درجے کے جاہل ہے، ہی کچھ نہیں پتا ان کو، پتا ہی نہیں ان کو، ان کو کیا پتا؟ بولیے مجھے تو کی جانے انار کلی نیا شان، ہے پنجابی کا ایک شاعر، اس نے اپنا تخیل بھیج دیا۔ حضرات گرامی، تو میں یس کر رہا تھا، اس پاک پروردگار نے جنہیں چنا، نبی بنایا، رسول ٹھہرایا، شانوں کے ساتھ، عزتوں کے ساتھ بھیجا، کتاب لے جاؤ، موجے لے جاؤ، اور جب اپنے پیارے محبوب کو بھیجا نا، فرمایا کتاب لے نہ جاؤ، کتاب بن کر جاؤ۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اب نزول انجیل کا طریقہ اور تھا، نزول تورات کا بھی طریقہ اور تھا، نزول زبور کا طریقہ بھی اور تھا، لیکن جب باری آئی نا نزول قرآن کی، کا محبوب غار حرا میں ہے، کوئی بات نہیں، قرآن وہیں آئے گا۔ آپ مکہ کے بازاروں میں چل رہے ہیں، قرآن وہیں آئے گا، اور کبھی زلف مصطفیٰ کی خوشبو بن کے آئے گا، کبھی چہرہ مصطفیٰ کی ضیا بن کے آئے گا، اور کبھی تو یوحا کے لب بن کر اس طرح آئے گا کہ وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، پیارے لب تیرے ہلیں گے، بولے گا تیرا رب۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، رسول اللہ،
مصطفی، مرحبا مرحبا، آمد مصطفی، مرحبا مرحبا، شان و عظمت مصطفی، زندہ باد۔ حضرات گرامی، اب یہ جو سرکار نے چادر اوڑھی تو آپ کا کیا خیال ہے اسی وقت یہ آیت بنی؟ نہیں، یہ بنی نہیں ہے، قرآن بنایا نہیں گیا، قرآن مخلوق نہیں ہے، یہ غیر مخلوق ہے۔ یہ نہیں کہ موقع مناسبت کے مطابق جیسی صورت حال تھی ویسی کوئی آیت بھیج دی، نہیں، یہ ازل کے فیصلے، یہ ابد تک کی عظمتیں ہیں۔ اگر یہ مکھڑا چمک چمک کر سورج کی روشنی کو ماند کر رہا ہے تو یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، اور اگر سورج بھی ڈوب کر ڈوبنے کی بجائے واپس اثر پہ آ گیا ہے تو یہ بھی ازل کا فیصلہ ہے، اور یہ فیصلہ بھی ازل ہی کا ہے کہ وَالْعَادِيَاتِ دَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا۔ نبی تو نبی ہے نا، نبی کی زلف سیاہ تو زلف سیاہ ہے نا، نبی کی مزمل والی چادر تو اپنی جگہ پر۔ آج تو پروردگار نے گھوڑوں کی بات شروع کر دی ہے، گھوڑوں کو جو چڑھے ہوئے سانس ہے نا دوڑنے کی وجہ سے، ان کی بھی بات ہو رہی ہے، اور جو ان کے قدموں کے لگنے سے جو گرد و غبار زمین سے اڑ رہی ہے، اللہ اس کی بھی بات کر رہا ہے۔ حضرات گرامی، میں صرف یہ بات کہنے جا رہا ہوں کہ اللہ نے چنا نبی رسول، نبی کو کہا تم بھی چنو، نبی نے چنا، جس جس کو نبی نے چنا اس کو بھی اللہ نے چن لیا۔ توجہ رکھیں، اللہ نے چنا، وہ معصوم ٹھہرے، اب نبی نے چنا، فرمایا پیارے ان کو ہم محفوظ کر رہے ہیں۔ اب جنہیں کملی والے نے چنا ان کو بھی اللہ نے چن لیا، اور پھر قرآن بول پڑا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جنہیں اللہ نے چنا وہ بھی چنے ہوئے، جنہیں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چنا وہ بھی چنے ہوئے، جنہیں اللہ نے چنا انہیں بھی چن لیا، جنہیں نبی نے چنا انہیں بھی اللہ نے چن لیا، اور قرآن بول پڑا من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اور ساتھ ہی فرما دیا مور لگا دی وہاں سنا اولئک رفیقا۔ اور دیکھیں ہر دور کے اندر تقوی و طہارت کا نور رہا ہے، خدا کی دوستی کا تعلق رہا ہے۔ میرے آقا غوث العالمین شیخ سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی۔ لیکن چناؤ سے باہر تو نہیں ہے، لیکن اس چناؤ میں جو پہلا نمبر آتا ہے نا وہ آتا ہے صدیقین کا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا، کملی والے نے کیا چنا، رب کو بھی پیار آ گیا۔ میں قرآن پڑھوں گا آپ خاموش رہیں گے تو یہ قرآن کے ساتھ آپ کا پیار نہیں ہوگا۔ رضی اللہ عنہم وردو عنہم، رضی اللہ عنہم وردو عنہم، ہم بھی اس لیے آئے بیٹھے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور یقین بھی یہی ہے یقیناً ہو جائے گا، کیونکہ جو باتیں ہم کر رہے ہیں وہی باتیں اللہ نے ہم سے پہلے کر رکھی ہیں۔ وہ وقت خدا نہ لائے ہم وہ بات کریں جو اللہ نے نہیں کی ہے، ہمیں ضرورت بھی کیا ہے بھائی، ہمارے پاس اتنا وہ
طور طریقہ بھی کہا ہے کہ ہم بات نئی کوئی بات بنا سکے. یہ تو اس کی کرم نوازی ہے کہ اس نے ایسی باتیں کچھ کر دی ہیں, ایسا پیار سکھا دیا ہے, ایسا انداز سکھا دیا ہے کہ ہمیں پوچھنے کے لیے کوئی نیا استاد ہی نہیں چاہیے, کوئی نیا امام ہی نہیں چاہیے. ان اللہ وملائکتہ, میں نے کہا فرشتو تم تو اپنے کام لگے رہتے تو کتنا ہی اچھا تھا. کہتے ہیں نا جی, جو سجدے میں ہیں وہ سجدے میں رہتے ہیں, وہ جو قیام میں ہیں وہ قیام میں رہتے ہیں, تو یہ سجدے میں رہ کر بھی درود و سلام ہی پڑھتے رہتے ہیں. مجھے تو ایسا لگا کیونکہ وہ ملائکتہ میں یہ تخصیص نہیں کی گئی کہ کون سے فرشتے, جتنے بھی ہیں سارے ہی ہیں. یار نہیں سمجھ آ رہی آپ, بولو نا یار, آواز اونچی نکالو بھائی. نعرہ تکبیر میں نے بلند کیا, جواب تو تمہیں دینا پڑے گا نا. حضور والا تو میں یہ عرض کر رہا تھا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہے, اللہ ان سے راضی ہے. میں نے کہا مولا کن سے؟ فرمایا وہ جو نبی کے دیدار میں رہتے ہیں, وہ جو مصطفیٰ کے پیار میں رہتے ہیں, وہ جو کملی والے کے انتظار میں رہتے ہیں. رضی اللہ عنہم, صرف یہ نہیں کہ اللہ ان سے راضی ہے, ورضوا عنہ, اللہ انہیں راضی کر دے گا. میں نے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصحابی, میری صحبت والا. آج ساری تقریر نہیں کر پاؤں گا, اب یہ ہے آپ کو بھول جانے کی عادت ہے. بیلجیم والوں کا یہ بڑا کمال ہے, بڑا کمال ہے یہ. لیکن ہر کمال کو زوال بھی ہوتا ہے, ہم یہ زوال پذیر ہو جانا چاہیے. یہ کمال, اس کو زوال آنا چاہیے, بھول جانا ویسے بھی کمال نہیں, تو ویسے بھی ہر کمال کو زوال ہے. حضور والا تو میں یس کر رہا تھا, عملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابی قن نجوم, اصحابی قن نجوم, میری صحبت والا. میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی صحبت کیا ہے؟ فرمایا جس نے مجھے دیکھا یہ میری صحبت ہے. بڑی اہم بات کہنے جا رہا ہوں نوجوانوں, مجھے بڑی خوشی ہے کچھ نوجوان بیٹھے ہیں, کاش سارے نوجوان بیٹھے ہوتے, کاش آپ کا ہر بیٹا بیٹھا ہوتا. کل پھر کہتے ہو اور کہتے ہی رہتے ہو جی بچے بات سنتے نہیں ہیں. ارے جب سنانے کا وقت آتا ہے سناتے نہیں ہو. حضرات گرامی, میری مائیں بہنیں بیٹیاں بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں, غور سے سنیں میری بہنیں اور بیٹیاں. اصحابی قن نجوم, اصحابی, میں اصحابی پر بات کروں گا. آج بھی ہم صحابی کو صحابی ہی کہتے ہیں, حالانکہ صحابی کی نسبت ہے نبی کے ساتھ, ہمارے ساتھ نہیں ہے, لیکن ہم نبی کے بول جو بولے ہوئے تھے نا, صحابی کہہ کر جو نبی نے ان کو پکارا تھا, اس پر اس لیے پیرا دے رہے ہیں کہ انہیں نبی کی صحبت ملی, ہمیں ان کی صحبت مل جائے, بول مل جائیں. اصحابی, اصحابی, میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحبت والا کیا ہوتا ہے؟ فرمایا جو مجھے دیکھ لے, چاہے ایک مرتبہ ہی دیکھ لے, وہ صحابی ہے, لیکن دیکھے محبت سے. اب آپ نے اندازہ لگایا ہوگا ایمان میں اور نفاق میں فرق کیا ہے. جس نے ایمان سے دیکھا, محبت کی نظر سے دیکھا, لیکن آپ بھی کتنے خوش نصیب ہیں جنہیں کملی والے نے یاد رکھا, صحابہ تم مجھے مان کر
دیکھتے ہو, دیکھ کر مانتے ہو, لیکن ان کی بات کرو نا جن دیکھا نہیں پھر بھی مانتے ہیں. اب جب آپ کا معیار یہ مقام یہ ہے کہ آپ نے دیکھا نہیں مگر مان رہے ہیں, 1400 سال پہلے مدینے والے نے آپ کو بھی یاد رکھا, مانتے ہیں, دیکھا نہیں پھر بھی مانتے ہیں. تو بس مجھے اتنا اضافہ کرنا ہے کہ ماننے والا اپنی مرضی سے نہ مانے, جیسے سرکار نے پسند کیا ویسے مانے. اپنی مرضی سے نہیں, سرکار کی مرضی سے. اور میں سرکار کی مرضی کے ایک دو حوالے دینا چاہتا ہوں. تھک تو نہیں گئے؟ اگر آپ کی یہی حالت رہی تو میں ضرور تھک جاؤں گا. میں ایک دو حوالے دینا چاہتا ہوں تاکہ بات ہماری مکمل ہو جائے. کملی والے آقا کو دیکھنے کی تمنا, آقا کو دیکھنے کی آرزو, ارے وہ سانپ بھی رکھتا تھا جس نے صدیق اکبر کو دشمنی میں نہیں ڈسا, دشمنی میں نہیں ڈسا, انتقام میں نہیں ڈسا, بلکہ آسے آسے عمر گزاری. آسے آسے عمر گزاری, جلے خار ہزاراں, آسے آسے عمر گزاری, جلے خار ہزاراں. اے مالی باغ ویکھن نہیں دیندا اجائیاں جدوں بہاراں. اور کیا مقام ہوگا دیکھنے کا, دیکھنے کا مقام سمجھیے. حالانکہ ایک مرتبہ بھی دیکھ لیا جائے نا مقام مل جاتا ہے نا. جن کو ایک نظر دیکھنے سے مقام مل جاتا ہے ان کے مقام کا کیا عالم ہونا چاہیے. اور وہی مقام میں آپ کے قلب و جگر میں اتارنا چاہتا ہوں. کملی والے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من رانی مجھے دیکھا کرو, مجھے دیکھنے کی تمنا کرو, مجھے دیکھنے کی آرزو کرو, مجھے دیکھنے کی چاہت کرو. ہاں تو پھر اگر چاہت ہے, چاہت تھی تو یہاں پہنچ گئے نا. جھوٹ بولے, حلال و حرام کی تمیز گئی, پاپڑ بیلے, پتہ نہیں کتنے کتنے اس میں بند ہو کے پہنچ گئے. چاہت تھی نا, بڑی بڑی قربانیاں دے کر نہیں, کتنی ماؤں نے اپنی سہاگ کی آخری نشانیاں بیچ کر تمہیں یہاں پہنچا دیا. تم چاہتے تھے نا یہاں آنا. اب میں ایک سوال کر رہا ہوں کہ تم اگر چاہتے ہو کہ تمہیں نبی کو دیکھنا مل جائے تو پھر اس چاہت کی کوئی قیمت تو بھی تو دینی پڑے گی نا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اگر تصور کر لیا جائے, اور یہ حقیقت ہے, یہ محض تصور نہیں ہے. کملی والے آقا نے فرمایا, اگر میں کبھی خواب میں ملوں نا, میں نے ساری تقریر چھوڑ دی ہے, صرف آخری حصے میں آ گیا ہوں اور بڑی اہم بات کہنے جا رہا ہوں. اور آج آپ کی جوانیاں داؤ پہ لگی ہوئی ہیں, ان جوانیوں پر اب تمہارا حق نہیں ہونا چاہیے, ان جوانیوں پر اب مدینے والے کا حق مان لو. کتنی جوان بیٹیاں اور بہنیں پاکستان میں تمہارا انتظار کریں. تم تو ان کو سہاگ کے سہانے خواب دکھا کر آئے تھے. یہاں تم ایسے بدلے کہ ہر چیز بدل گئی. تھوڑا سا خیال کرو, یہی ایک قیمت ہے دے دو, مدینے والا پھر مان جائے گا. حضرت گرامی, میں یہ عرض کر رہا تھا, اب اگر یہ جیسا کہ کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر میں کبھی خواب میں بھی آ جاؤں نا, تو سمجھ لینا کہ میں ہی ہوں, میری مثل شیطان نہیں ہو سکتا. جب میں آؤں گا تو میں ہی ہوں گا. یار جو خواب میں آئے تو وہی ہو, اس کے اپنے ہونے کا کیا معیار ہوگا. یار اب بات بڑی مختصر کر دی ہے میں نے,
کملی والے آقا تو کسی لمحے آ سکتے ہیں، لیکن کیا یہ چہرہ دکھانے کے لائق ہے؟ پھر اس کا مطلب آپ نے چاہت نہیں کی نا. حضور بڑی پتے کی بات ہے، بہت پاپڑ بیلے آپ نے، بہت کچھ محنت کی، شاید 2-3-4-10 مکان بھی بنا لیے، بینک بیلنس بھی ہو گیا، پاکستان میں کوٹھی بھی بن گئی، اور ظاہر جن کے غریبوں کے کاغذ نہیں بنے ان کا تو کچھ بھی نہیں بنا. ارے جن کا کچھ بھی نہیں بنا وہ بھی کملی والے کو بنا لیں تو، اپنا بنا لیں تو ان کا بہت کچھ بن جائے گا. جن کا یہ سب کچھ بنا ہے ان کا تو کچھ بھی نہیں بنا ہے. سرزمین بیلجیم پر رہنے والے شمع رسالت کے پروانوں، اب ایک تصور کرو، مشاہدہ، مکاشفہ، تصور اور خواب. اور اگر کملی والا چاہے تو ان کھلی آنکھوں سے بھی تمہیں اپنا آپ دکھا دے. جیسے اللہ نے جناب موسیٰ کو فرمایا لن ترانی، مولا تو تو دکھا سکتا ہے نا، تجھے تو قدرت ہے نا. بڑی بات پتے کی ہے، وہ نہیں دیکھ سکتے نا، تو تو دکھا سکتا ہے نا. فرمایا جب میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں دیکھ سکتا تو یہ اب مفروضے بنانے کی کیا ضرورت ہے تمہیں؟